अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पेशे खिदमत है किस्सा एक दिन का बादशाह। आपने खलीफा हारून रशीद का नाम तो सुना होगा। खलीफा हारून रशीद बगदाद के हाकिम थे। कहते हैं कि हारून रशीद के जमाने में बगदाद में एक बहुत बड़ा ताजिर था। उसका एक बेटा था जिसका नाम था अबुल हसन। बाप के मरने के बाद अबुल हसन ने सारी दौलत को दो हिस्सों में बांटा। एक हिस्से से उसने बड़े बड़े मकान और दुकानें खरीदी। उन मकानों और दुकानों के किराए से उसका खर्च बहुत अच्छी तरह चलने लगा। दूसरे हिस्से को उसने नकद रुपये की शक्ल में रखा। उसको वो अपने ऐशो आराम और सैर तफरी पर खर्च करता। हर वक्त उसके घर पर यार दोस्तों की भीड़ लगी रहती। तमाम दिन नाच गाने और हंसी मजाक होते, बड़ी शानदार दावतें होती। इस तरह उसके दिन ईद और रातें शबे बारात की तरह गुजर रही थीं। अबुल हसन भी सुबह से शाम तक उसी में मगन रहता। उसके दोस्तों का ये हाल था कि जिसे देखिए अबुल हसन की मोहब्बत का दम भर रहा है। इस तरह अबुल हसन अपने दोस्तों के साथ मजे में जिंदगी गुजार रहा था। आखिर साल भर के अंदर वो सारा रुपया खत्म हो गया। रुपये का खत्म होना था कि दोस्तों ने भी उसका साथ छोड़ दिया। अगर कोई दोस्त रास्ते में मिल भी जाता तो मुंह फेर कर दूसरी तरफ चला जाता। अबुल हसन को इस बात का बड़ा अफसोस हुआ कि जिन लोगों को वो अपना दोस्त समझता था और जो हर वक्त साये की तरह उसके साथ लगे रहते थे, वो दरअसल सब उसके रुपये पैसे के दोस्त थे। अबुल हसन पर अपने दोस्तों के इस सुलूक का बहुत असर हुआ और उसने तय किया कि वो बगदाद के लोगों की सोहबत में ना बैठेगा और ना उनको कभी खाने पीने की दावत ही देगा और ना कभी उनके घर जाएगा। लेकिन रोजाना शाम को वो बगदाद के पुल पर चला जाता और जो कोई परदेसी मुसाफिर नजर आता उसे अपने साथ लाता और उसकी खूब खातिर तवाज़ु करता। उसे एक रात के लिए अपने यहाँ मेहमान रखता और सुबह को उसे रुखसत कर देता। लेकिन वो कभी किसी बगदाद के रहने वाले को अपने घर न बुलाता। इस तरह उसने दोस्ती का रिश्ता हमेशा के लिए खत्म कर दिया, इसलिए कि जिन मुसाफिरों को वो मेहमान रखता उनसे दोबारा न मिलता था। एक मर्तबा उसी तरह शाम को वो मुसाफिर की तलाश में बाहर निकला तो उसे बगदाद के पुल पर एक बहुत शरीफ आदमी नजर आया जो सूरत से मूसल का सौदागर मालूम होता था। उसे देखकर ही अबुल हसन समझ गया कि ये जरूर मूसल का सौदागर है। लेकिन सच्ची बात यह है कि ना तो वो कोई परदेसी था और ना मूसल का सौदागर। ये खुद बगदाद के हाकिम थे, खलीफा हारून रशीद। खलीफा का कायदा ये था कि वो कभी कभी भेष बदल कर बगदाद के गली कूचों में घुमा फिरा करते थे। इस तरह उनको अपनी रियाया का सही हाल मालूम हो जाता था। इस मर्तबा खलीफा ने मूसल के सौदागर का भेष बनाया, लेकिन अबुल हसन ये ना समझ सका कि ये खलीफा है। वो तो यही समझा कि ये मूसल के सौदागर है। अबुल हसन ने आगे बढ़कर उन्हें बड़े अदब से सलाम किया और कहा, खुदा आपका भला करे। मेरी ख्वाहिश है कि आज की रात आप मेरे मेहमान रहें और सुबह को जहाँ चाहें चले जाएं। फिर अबुल हसन ने खलीफा को बताया कि वो सिर्फ परदेसियों की ही खातिर मदारत करता है। खलीफा ने जब जरा तकल्लुफ किया तो अबुल हसन ने कहा, आप इसका ख्याल ना करें। खुदा की मेहरबानी से मेरे घर में उसका दिया हुआ बहुत कुछ मौजूद है और आपको कोई तकलीफ ना होगी। खलीफा को ये आदमी बहुत अजीब सा लगा, लेकिन उन्होंने अबुल हसन की दावत कबूल कर ली। अबुल हसन खलीफा को लेकर घर आया और यहाँ उनको बड़ी इज्जत के साथ बिठाया और उनकी खूब खातिर मदारत की। जब खाने से फारिग हो गए तो फिर अबुल हसन ने कहा, आपको देखकर अंदाजा होता है कि आपने सारी दुनिया की सैर की है और आपका तजुर्बा बहुत ज्यादा है। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मेरी मुलाकात एक ऐसे आदमी से हुई है जिसने सारी दुनिया देखी है। आज की रात मुझे भी आपके तजुर्बे से फायदा पहुंचेगा। खलीफा ने अबुल हसन का शुक्रिया अदा किया और कहा कि अपना सारा हाल बयान करो कि तुम क्यों सिर्फ परदेसियों को मेहमान के तौर पर लाते हो और यहाँ बगदाद में तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है। अबुल हसन ने अपना सारा हाल खलीफा हारून रशीद को कह सुनाया कि किस तरह मैंने दोस्तों के साथ रंग रलियों में अपनी आधी पूंजी खत्म कर दी और अब दोस्तों ने मेरा साथ छोड़ दिया है। इसीलिए मैंने अब तय किया है कि सिर्फ परदेसियों की खातिर मदारत करूंगा। परदेसियों की दोस्ती में ये फायदा है कि ये थोड़ी देर की रहती है और मैं उसके बाद उनसे दोबारा नहीं मिलता। इसलिए आपसे भी ये बात कहना चाहता हूँ कि अगर आज के बाद मैं आपसे दोबारा ना मिलूं तो आप मुझसे नाराज ना हो। मैं अपने इस उसूल पर मजबूती से कायम हूँ और बहुत दिनों से इस पर अमल कर रहा हूँ। खलीफा ने कहा, तुमने ये बहुत अच्छा फैसला किया है, लेकिन मेरा जी चाहता है कि तुमने जो मेरी खातिर मदारत की है उसके बदले में मैं भी तुम्हारी दावत करता।
لیکن میں تمہارے اصول کو توڑنا نہیں چاہتا، اس لیے میری خواہش ہے کہ اس کے بدلے میں تمہارے کام آ سکوں، شاید میرے ذریعے تمہاری کوئی خواہش پوری ہو جائے۔ حالانکہ میں ایک سوداگر ہوں، لیکن بڑے بڑے لوگ میری بات مانتے ہیں۔ اگر تم کو میری مدد کی ضرورت ہو تو بتاؤ، کیونکہ میں کل صبح تمہارے اٹھنے سے پہلے چلا جاؤں گا، اور یہ میں تم کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ میں تمہارے دوسرے دوستوں کی طرح نہیں ہوں، مجھے اپنا بھائی سمجھو۔ ابو الحسن نے کہا، اے بھائی موصل کے سوداگر، مجھے دنیا میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، خدا کا دیا ہوا میرے گھر میں سب کچھ موجود ہے۔ میں تو خود آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرا اتنا خیال کیا کہ میری دعوت قبول کر لی اور میرے گھر مہمان کے طور پر آئے اور میرے ساتھ کھانا کھایا۔ مجھے یہاں کسی قسم کی تکلیف نہیں ہے۔ البتہ ایک بات بتاؤں، آپ جانتے ہیں کہ بغداد کے ہر محلے میں ایک مسجد ہے، اسی طرح ہمارے محلے میں بھی ایک مسجد ہے۔ اس مسجد کا امام بہت خراب آدمی ہے، اس کے 4 دوست ہیں، وہ بھی اتنے ہی خراب ہیں۔ خدا کی عبادت کرنے کے بجائے وہ لوگوں سے جھگڑا کرتے پھرتے ہیں۔ ان لوگوں نے سارے محلے کو پریشان کر رکھا ہے، ہر آدمی ان سے تنگ آ چکا ہے۔ نیک اور اچھے آدمیوں کے تو یہ لوگ خاص طور پر دشمن ہیں۔ میں تو ان سے اتنا چڑھتا ہوں کہ اگر مجھے ایک دن کی بادشاہت مل جائے تو میں ان کے 100 کوڑے لگواؤں تاکہ پھر وہ اپنے کام سے کام رکھیں۔ خلیفہ نے کہا، یہ تو ٹھیک ہے، اور خدا کرے کہ خلیفہ تم کو 24 گھنٹے کے لیے بغداد کا بادشاہ بنا دے، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ ابو الحسن نے کہا، میں بھی آپ سے کیسی بے وقوفی کی باتیں کر رہا ہوں، بھلا ایسا بھی کہیں ہو سکتا ہے کہ میں 24 گھنٹے کے لیے خلیفہ بن جاؤں؟ یہ تو میں نے کہنے کے لیے ایک بات کہہ دی۔ آپ کو اس وقت میری بات پر ہنسی آ رہی ہوگی، اگر خلیفہ میری بات سن لیں تو یقیناً مجھے پاگل خانے میں بند کر دیں گے۔ دراصل یہ باتیں میں نے ایسے ہی کر دیں، ان کا ذکر کسی سے مت کرنا۔ خلیفہ نے کہا، اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ میرا بھی یہی خیال ہے کہ ایسے امام کو ضرور سزا ملنی چاہیے۔ ابو الحسن نے کہا، ارے چھوڑو اس نالائق امام کی بات، یہ وقت برے آدمیوں کا ذکر کرنے کا نہیں۔ آؤ ہم تم ایک ایک گلاس شربت کا پئیں اور پھر چل کر اطمینان سے سوئیں، اس لیے کہ تم کو صبح سویرے جانا ہے۔ جب ابو الحسن یہ کہہ رہا تھا تو خلیفہ نے ایک بات اور سوچی۔ انہوں نے ابو الحسن کے گلاس میں ایک پاؤڈر ڈال دیا۔ اس پاؤڈر میں یہ اثر تھا کہ اس سے آدمی چند گھنٹوں کے لیے بے ہوش ہو جاتا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جیسے ہی اس نے گلاس ختم کیا، اس پاؤڈر نے اپنا اثر کیا اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ خلیفہ نے اپنے غلام کو آواز دی جو باہر ان کا انتظار کر رہا تھا، اور اس سے کہا، اس آدمی کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر محل میں لے چلو، البتہ اس کا گھر یاد رکھنا کیونکہ اس آدمی کو یہاں پھر واپس لانا ہے۔ غلام نے ابو الحسن کو اپنے کندھوں پر ڈال لیا، آگے آگے خلیفہ اور پیچھے پیچھے ابو الحسن کو اپنے کندھوں پر لیے ہوئے غلام۔ اسی طرح خلیفہ ہارون رشید اس کو لے کر محل میں آ گئے اور محل کے لوگوں سے کہا، اس آدمی کے کپڑے اتار کر اس کو میرے سونے کے کپڑے پہنا دو اور پھر اسے میرے بستر پر لٹا دو۔ اس کے بعد خلیفہ نے محل کے تمام لوگوں کو، وزیروں اور دروگا کو بلایا، محل کی کام کرنے والی کنیزوں کو آواز دی اور ان سے کہا، کل صبح صبح تم لوگ یہاں آؤ اور اس آدمی کو جو میرے بستر پر لیٹا ہے اپنا خلیفہ سمجھو اور اس کے ساتھ اسی طرح پیش آؤ جیسا کہ میرے ساتھ پیش آتے ہو، اور اس کے ہر حکم کی اس طرح پابندی کرو جیسے میرے حکم کو مانتے ہو۔ اگر کوئی اس کا حکم نہ مانے گا تو اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ پھر خلیفہ نے اپنے وزیر جعفر کو بلایا اور اس سے کہا، اے جعفر، میں کل تک اس آدمی کو خلیفہ کے اختیارات دیتا ہوں، یہ جو کوئی حکم دے اس پر عمل کرو، جس کو روپیہ پیسہ دینے کے لیے کہے اس کو روپیہ پیسہ دو، جس کو سزا دینے کے لیے کہے اس کو سزا دو، کسی کام کے لیے مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ اس کو ذرا سی دیر کے لیے بھی یہ شک پیدا نہ ہونے دینا کہ وہ خلیفہ نہیں ہے یا یہ کہ میں اس سے مذاق کر رہا ہوں۔ اگلے دن خلیفہ کے کہنے کے مطابق سب لوگ وہاں آ گئے۔ جب ابو الحسن کی آنکھ کھلی، اس نے دیکھا کہ وہ ایک شاندار کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ یہ کمرہ طرح طرح کے سامان سے سجا ہوا تھا۔ محل کا ہر آدمی اپنی اپنی جگہ پر ادب سے کھڑا ہوا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ہر طرف قیمتی ساز و سامان رکھا ہوا ہے، دیواروں پر رنگ برنگے پردے لگے ہوئے ہیں۔ اس کے بستر کے چاروں طرف بہت ہی خوبصورت کنیزیں کھڑی ہوئی ہیں، ان کے پیچھے امیر وزیر اور ان کے پیچھے گانے والے ہیں۔ ایک عالیشان میز پر خلیفہ کی پوشاک رکھی ہوئی ہے جس کو وہ فوراً پہچان گیا۔ اس منظر کو دیکھ کر پہلے تو ابو الحسن گھبرا گیا۔ اس نے سوچا
کہ میں ضرور کوئی خواب دیکھ رہا ہوں، کہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ میں خلیفہ بن جاؤں۔ یہ سوچ کر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ ذرا سی دیر میں ایک کنیز نے بڑھ کر کہا، علی جا، آپ کے جاگنے کا وقت ہو گیا ہے۔ اب تو ابو الحسن کی حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ پاس سے ہلکے ہلکے باجے کی آواز سنائی دی۔ اس نے دل میں کہا، اے ابو الحسن، کیا تم کو کبھی اس طرح اٹھایا گیا ہے؟ اے ابو الحسن، تم کہاں آ گئے ہو؟ یہ تمہارا گھر ہے یا شاہی محل؟ تم جاگ رہے ہو یا سو رہے ہو؟ ابو الحسن نے کنیز کی طرف دیکھ کر کہا، یہ تم کیا کہتی ہو؟ تم نے مجھے غلط سمجھا۔ میں نے تم کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا اور نہ میرا اس محل سے کوئی تعلق ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں یہاں کیسے آ گیا۔ اگر تم کچھ بتا سکتی ہو تو بتاؤ، تمہارا کیا نام ہے اور تم کون ہو؟ کنیز نے کہا، میرا نام شیری ہے اور میں آپ کی کنیز ہوں۔ آپ ہمارے حاکم ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی نیند خراب ہو گئی ہے، اس لیے آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں، ورنہ سچ تو یہ ہے کہ آپ ہی ہمارے حاکم ہیں۔ یہ سن کر ابو الحسن نے بڑے زور کا کہکہا لگایا اور اپنے تکیے پر سر رکھ کر لیٹ گیا۔ پھر بڑی تیزی کے ساتھ اٹھا اور بولا، میری سمجھ میں اب بھی کچھ نہیں آتا۔ سچ بتاؤ کہ میں کون ہوں؟ آپ ہمارے حاکم خلیفہ ہارون رشید ہیں۔ سب نے ایک ساتھ جواب دیا۔ ابو الحسن کو پھر بھی یقین نہیں آیا۔ اس نے اپنی انگلی دانتوں سے کاٹی، یہ دیکھنے کے لیے کہ جاگ رہا ہوں یا سو رہا ہوں، لیکن جیسے ہی اس نے انگلی کاٹی اس کو بہت تکلیف ہوئی۔ لیکن یہ بات کتنی عجیب ہے کہ کل تک وہ ابو الحسن تھا اور آج خلیفہ ہے۔ پھر اس نے تمام غلاموں اور کنیزوں سے کہا، سچ سچ بتاؤ میں کون ہوں، یہ مذاق کا وقت نہیں ہے۔ سب نے ایک ساتھ کہا، آپ ہمارے خلیفہ ہارون رشید ہیں اور ہم سب آپ کے وفادار غلام ہیں، آپ کے حکم کو ماننے والے۔ ابو الحسن نے کہا، تم سب جھوٹے ہو، کیا تم میرے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہو؟ اب وزیر جعفر آگے بڑھا اور اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا، ہم سب کے خلیفہ، ہمارے قصور معاف کریں، آج کافی دیر ہو گئی، ورنہ پہلے تو آپ بہت جلد اٹھا کرتے تھے اور میری درخواست ہے کہ آپ چل کر سلطنت کے کام کاج کی دیکھ بھال کریں، ہم سب آپ کے حکم کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے ہاتھ بڑھا کر سہارا دیا اور ابو الحسن کو اٹھا کر بٹھا دیا۔ شیریں شاہی لباس لے کر بڑھی، وہ ابو الحسن کو ایک اور کمرے میں لے گئی۔ یہاں اس نے گلاب کے عرق سے منہ ہاتھ دھویا اور ابو الحسن کو شاہی لباس پہنا دیا۔ پھر شیریں نے بڑھ کر خلافت کا تاج اس کے سر پر رکھ دیا اور سونے کا ایک ڈنڈا جو خلیفہ کے ہاتھ میں رہتا تھا ابو الحسن کو دے دیا۔ یہ ڈنڈا خلافت کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ ابو الحسن اس کو لے کر بڑی شان سے شاہی تخت کی طرف بڑھا۔ پھر تو وہ سچ مچ کا خلیفہ بن کر تخت پر بیٹھ گیا۔ اس کے بعد سب درباری اپنی اپنی جگہ آ کر بیٹھ گئے۔ ابو الحسن بار بار اپنے شاہی لباس کو دیکھ رہا تھا اور خوش ہو رہا تھا۔ وزیر جعفر نے کھڑے ہو کر کئی بار جھک جھک کر سلام کیے اور وہ بھی آداب بجا لائے اور تخت کے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ وزیر جعفر نے دعا دی کہ خلیفہ ہارون رشید پر ہمیشہ خدا کا سایہ رہے اور وہ ہزاروں سال تک سلامت رہیں اور اپنی رعایا کو اسی طرح پالتے پوستے رہیں۔ اب تو ابو الحسن کو تھوڑا تھوڑا یقین ہونے لگا کہ میں جاگ رہا ہوں اور واقعی خلیفہ ہوں اور سارا دربار میرا اپنا دربار ہے۔ وزیر جعفر نے کہا کہ ملک کے تمام امیر اور فوج کے سردار باہر موجود ہیں اور آپ کی اجازت کا انتظار کر رہے ہیں۔ اب آپ اجازت دیں تو وہ سلام کے لیے حاضر ہوں اور دربار میں اپنی جگہ لیں۔ ابو الحسن نے کہا، دربار کے دروازے کھول دو، سب کو آنے کی اجازت ہے۔ اس کے بعد سب سر جھکائے ہوئے آئے اور آداب بجا لائے، پھر اپنی اپنی جگہ پر ادب سے کھڑے ہو گئے۔ اب ابو الحسن کے سامنے ایک ایک کر کے تمام مقدمے پیش کیے گئے۔ ابو الحسن نے خلیفہ کی حیثیت سے ہر مقدمے کو غور سے سنا اور ہر ایک کو اپنی بات کہنے کا موقع دیا اور صحیح فیصلہ کر دیا۔ خلیفہ ہارون رشید پیچھے ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے سارا حال اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ انہیں اس بات کی خوشی تھی کہ ابو الحسن نے جو فیصلہ کیا وہ سوچ سمجھ کر انصاف اور عقل مندی سے کیا۔ اچانک ابو الحسن کی نظر کوتوال شہر پر پڑی۔ ابو الحسن کو جیسے کوئی بات اچانک یاد آ گئی ہو۔ انہوں نے اس سے کہا، اے کوتوال، تم ہماری پولیس کے سب سے بڑے افسر ہو، تمہارے پاس شہر کا سارا انتظام ہے، میں تم کو حکم دیتا ہوں تم یہاں سے سیدھے فلاں محلے کی مسجد کے امام کے پاس جاؤ، وہاں تم کو مسجد میں امام اور اس کے 4 ساتھی ملیں گے، تم ان کو گدھوں پر الٹا بٹھا کر سارے شہر میں گھماؤ اور چلا چلا کر کہتے جاؤ کہ یہ سزا ان لوگوں کو اس لیے دی جا رہی ہے کہ یہ دوسروں کے معاملات میں دخل دیا کرتے ہیں اور اپنے پڑوسیوں کو پریشان کرتے رہتے ہیں اور اپنے کام سے لاپرواہی کرتے ہیں۔
जब सारे शहर में इनको घुमा फिरा दो तो फिर इन पांचों को 100 कोड़े लगाओ। कोतवाल ने कहा, आपके हुक्म की अभी तामील होगी। ये सुनकर अबुल हसन बहुत खुश हुआ और खुश होकर उसने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरा। उसके बाद अबुल हसन ने वजीर जाफर से कहा, इस वक्त खजानची को हुक्म दिया जाए कि 1000 सोने की अशरफियां लेकर उसी मोहल्ले में जाए और वहां मालूम करे कि अबुल हसन का घर कहाँ है। तुमको उसका घर मालूम करने में मुश्किल न होगी, क्योंकि अबुल हसन बहुत शरीफ आदमी है और वो किसी से झगड़ा नहीं करता और न किसी की बात में दखल देता है। इसीलिए मोहल्ले के सब लोग उससे मोहब्बत करते हैं। वहां पहुंचकर अबुल हसन की माँ से मिलो और उससे कहो, ए अबुल हसन की माँ, हमारे खलीफा अबुल हसन से बहुत खुश हैं, क्योंकि वो बहुत शरीफ आदमी है और वो परदेसियों को अपने यहाँ मेहमान रखता है और उनका ख्याल रखता है। खजानची ने अबुल हसन के हुक्म की तामील की और वजीर ने इत्तला दी कि अबुल हसन की माँ को 1000 अशरफियां दे दी गई हैं। ये सुनकर अबुल हसन बहुत खुश हुआ और उसने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरा। उसके बाद अबुल हसन ने जाफर वजीर से पूछा, क्या कोई और मामला है जो इस वक्त यहाँ पेश किया जाएगा? जाफर वजीर ने कहा, जहाँ पन्हा, आज के सारे काम आपके हुक्म के मुताबिक हुए। इस तरह आज का काम खत्म होता है। अबुल हसन ने दरबार बर्खास्त कर दिया और दरबार के अफसर और फौज के सरदार बाहर चले गए और अबुल हसन वजीर जाफर के साथ फिर महल में दाखिल हुआ। अबुल हसन के दाखिल होते ही ऐसा लगा जैसे कि सारा महल खुशियों से जगमगा उठा हो। यहाँ हर तरफ से भीनी भीनी खुशबू आ रही थी। वो एक कमरे में दाखिल हुआ। वहाँ एक से एक खूबसूरत औरत इस्तकबाल के लिए मौजूद थी। अबुल हसन को अपनी तरफ आते देखकर वो हाथ बांधकर खड़ी हो गईं। अब हर तरफ से हल्के हल्के बाजे की आवाजें आने लगीं। जब अबुल हसन बैठे तो ये सब औरतें भी उनके आसपास बैठ गईं। अबुल हसन ने दिल में कहा, ये लोग सही कहते हैं, मैं वाकई हारून रशीद हूँ। मैं देख सकता हूँ, सूंघ सकता हूँ, चल सकता हूँ, सुन सकता हूँ। कदम कदम पर मेरा इस्तकबाल हो रहा है। फिर मेरे खलीफा होने में कमी ही क्या रह गई? यहाँ हर एक मेरे हुक्म का इंतजार कर रहा है। अब इसमें कोई शक नहीं रहा कि मैं खलीफा हारून रशीद नहीं हूँ। हर जगह मेरा हुक्म माना जाता है। अबुल हसन के सामने मजेदार खाना रखा गया। उसने इतना अच्छा खाना जो देखा तो उसकी भूख और बढ़ गई। उसने खूब मजे ले लेकर खाना शुरू कर दिया। जो औरतें पास बैठी थी उनसे भी कहा कि तुम सब खाओ। 7 खूबसूरत औरतें पंखा झुला रही थीं। अबुल हसन ने कहा, एक पंखा काफी है, आओ तुम सब भी मेरे पास बैठ जाओ और खाना खाओ। उसने खास तौर पर उस कनीज को अपने पास बैठाया जिसका नाम शीरी था। दूसरी तमाम कनीजें पहले तो खामोश रहीं, लेकिन अबुल हसन के दोबारा कहने पर बैठ गईं। जब खाना खत्म हुआ तो कुछ कनीजें एक सोने का बर्तन लाईं और गुलाब के अर्क से अबुल हसन के हाथ धुलाए गए और इतर में बसे हुए खुशबूदार तौलिए से उसके हाथ पहुँचे गए। उस कमरे में से अबुल हसन को लेकर ये कनीजें एक और कमरे में आईं, जहाँ सोने चांदी की प्लेटों में तरह तरह के फल रखे हुए थे। यहाँ भी बाजों की हल्की हल्की आवाजें आ रही थीं। कुछ लड़कियों ने बढ़कर अबुल हसन का इस्तकबाल किया। अबुल हसन ने खुद भी फल खाए और बाकी सबको भी तकसीम किए। सबने खलीफा का तोहफा समझकर कबूल किया। यहाँ से अबुल हसन को तीसरे कमरे में लाया गया। इस कमरे में दुनिया के बेहतरीन मेवे, मिठाइयाँ और हलवे रखे थे। अबुल हसन ने यहाँ भी थोड़ा बहुत खाया और सबसे खाने के लिए कहा। उसके बाद यहाँ से अबुल हसन को एक और कमरे में ले गए। ये कमरा उन दोनों कमरों से भी ज्यादा शानदार था। एक से एक खूबसूरत रंगीन बोतलें शरबतों से भरी हुई थी। उस कमरे में जो कनीजें थीं, उनमें एक खास बात ये थी कि वो अलग अलग रंगों की रेशम की पोशाकें पहने हुए थीं। उन्होंने जिस रंग के कपड़े पहन रखे थे उस रंग के शरबत अबुल हसन के सामने पेश किए। अबुल हसन ने मजा ले लेकर शरबत पिया। उसने इतना जायकेदार शरबत इससे पहले कभी नहीं पिया था। जब शाम हुई तो घंटों नाच और गाना होता रहा और वो देर तक हंसी मजाक की बातें करता रहा। जब रात का वक्त आया तो अबुल हसन को नींद आने लगी। खलीफा के हुक्म से उस कनीज ने, जिसका नाम शीरी था, अबुल हसन को एक शरबत का गिलास भरकर दिया और उसमें वही पाउडर मिला दिया जिससे आदमी बेहोश हो जाता है, और अबुल हसन से कहा, ये शरबत मेरे हाथ से पी लीजिए, फिर मैं आपको बहुत अच्छा गाना सुनाऊंगी। अबुल हसन ने उसके हाथ से गिलास लेकर खूब मजा लेकर पिया। कनीज ने गाना शुरू किया। जब वो गाना गा चुकी तो अबुल हसन का जी चाहा कि उसकी तारीफ करे, लेकिन वो मुंह खोलकर रह गया। मुंह से आवाज ना निकली और उसे नींद आ गई। अब खलीफा बाहर आए।
انہوں نے نوکروں کو حکم دیا کہ ابو الحسن کو پھر وہی کپڑے پہنا دیے جائیں جو وہ یہاں محل میں آنے سے پہلے پہنے ہوئے تھا۔ جب ابو الحسن کو اس کے اپنے کپڑے پہنا دیے گئے تو اسی غلام کو بلایا جو ابو الحسن کو اس کے گھر سے اٹھا کر لایا تھا، اور خلیفہ نے اس سے کہا، اس آدمی کو لے جا کر اس کے مکان کے اسی کمرے میں چھوڑ دو۔ غلام نے ابو الحسن کو اپنی پیٹھ پر لادا اور رات ہی کے وقت اس کے گھر پر چھوڑایا۔ ابو الحسن رات بھر بے ہوش پڑا رہا۔ جب صبح کو اس کی آنکھ کھلی تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ اپنے اسی گھر میں ہے۔ نہ وہ عالیشان محل ہے، نہ وہ شاندار کمرہ ہے، نہ وہ مسیری ہے، اور نہ وہ خوبصورت کنیزیں ہیں، اور نہ دربار شاہی، اور نہ جعفر وزیر، اور نہ کنیز شیری، اور نہ گانے بجانے کی آواز ہے۔ کچھ بھی تو نہیں ہے۔ ابو الحسن کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ اس نے زور زور سے آوازیں دینا شروع کی اور ایک ایک کنیز کا نام لے لے کر پکارا۔ پھر وزیر جعفر کو آواز دی۔ ذرا سی دیر تک تو وہ انتظار کرتا رہا، اور جب کوئی نہ آیا تو ابو الحسن کو بہت غصہ آیا اور غصے میں بولا، جعفر، شیری، ارے تم سب کہاں مر گئے؟ سنتے نہیں خلیفہ تم کو کتنی دیر سے آواز دے رہے ہیں؟ اس چیخ پکار کی آواز سن کر ابو الحسن کی ماں دوڑتی ہوئی آئی اور بولی، بیٹا تجھے کیا ہو گیا ہے جو اتنے زور زور سے چلا رہا ہے؟ ابو الحسن نے بڑے غور سے اس کو دیکھا اور بولا، بڑی بھی، تم کس کو اپنا بیٹا کہتی ہو؟ تم کو یہ نہیں معلوم کہ تم خلیفہ سے بات کر رہی ہو، خلیفہ ہارون رشید سے؟ ماں نے کہا، میں تجھ سے کہہ رہی ہوں اور کس سے کہتی؟ کیا تو میرا بیٹا نہیں ہے؟ کیا تو مجھے بھی بھول گیا؟ دیکھ یہ تیرا گھر ہے، جب سے تو پیدا ہوا ہے اسی گھر میں رہ رہا ہے، اور میں تیری ماں ہوں، اپنے ابو الحسن کی ماں۔ ابو الحسن نے کہا، میں اور تیرا بیٹا؟ تو کیا بات کرتی ہے؟ تیرا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ ذرا زبان سنبھال کر بات کر۔ میں خلیفہ ہوں، خلیفہ ہارون رشید۔ میری بات تیری سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ تو جا کر میری کنیز شیری کو بھیج دے۔ ماں نے کہا، بیٹا تیری طبیعت تو خراب نہیں ہے، ٹھیک سے دیکھ، مجھے پہچان، میں تیری ماں ہوں، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ دیکھ مجھے، ٹھیک سے دیکھ، تو نے کوئی خواب تو نہیں دیکھا؟ اب ابو الحسن نے کہا، میں خلیفہ ہارون رشید تم کو حکم دیتا ہوں کہ میری آنکھوں کے سامنے سے دور ہو جاؤ، ورنہ پھر میں تم کو کوتوال سے کہہ کر پٹواؤں گا۔ جانتی ہو کہ میں خلیفہ ہوں اور سارے بغداد میں میرا حکم چلتا ہے۔ ابو الحسن کی ماں دوڑ کر اس کے لیے پانی لائی۔ ابو الحسن نے پانی پیا، پھر سوچنے لگا، یہ عورت تو میری ماں ہے اور میں اس پر غصہ کر رہا ہوں، آخر یہ کیا معاملہ ہے؟ اس کی ماں نے پوچھا، بیٹا اب تیری طبیعت کیسی ہے؟ ابو الحسن نے کہا، میری سمجھ میں نہیں آتا، مجھے اچھی طرح یاد آ رہا ہے کہ ابھی ابھی میں خلیفہ تھا، میں لوگوں کو حکم دے رہا تھا، میں محل میں سو رہا تھا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ میں تم کو پہچان رہا ہوں کہ تم میری ماں ہو۔ ابو الحسن کی ماں مارے خوشی کے اچھل پڑی۔ اس نے کہا، بیٹا اب تیری طبیعت ٹھیک ہے، دیکھ اچھا ہوا کہ تیری طبیعت ٹھیک ہو گئی، یہ تیرا گھر ہے، تو خلیفہ نہیں ہے۔ خلیفہ تو وہ ہے جس کے حکم سے کل مسجد کے امام اور اس کے 4 بدماش ساتھیوں کی پٹائی ہوئی ہے۔ تجھے معلوم ہے کہ کوتوال نے سارے شہر میں ان کو گدھے پر الٹا بٹھا کر گھمایا، پھر ان کے 100 کوڑے لگائے۔ اس کو سنتے ہی ابو الحسن پر جیسے کوئی دورہ پڑ گیا، وہ چیخنے لگا، ارے بڑھیا، تب تو میں ہی خلیفہ ہارون رشید ہوں، میرے ہی حکم سے امام اور اس کے ساتھیوں کو سزا ملی ہے، میں نے ہی کوتوال کو بھیجا تھا۔ اب مجھ سے ہرگز یہ بات مت کہنا کہ میں خلیفہ نہیں ہوں، ورنہ تم کو بھی کوتوال سے سزا دلوا دوں گا۔ اب مجھ سے فوراً معافی مانگو، سر جھکا کر معافی مانگو۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر ماں بہت پریشان ہوئی اور بولی، بیٹا خدا کا نام لے، تجھے ایسی بات نہیں کرنا چاہیے، اگر کوئی یہ بات خلیفہ سے جا کر کہہ دے گا تو بہت برا ہوگا۔ اس وقت خلیفہ ہمارے اوپر بہت مہربان ہے، اس نے کل ہی تو ہمارے لیے اشرفیاں بھجوائی ہیں، 1000 سونے کی اشرفیاں، ہمیں اس کا حکم ماننا چاہیے اور اس کی مرضی کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اور ہاں، تو جانتا ہے کہ خزانچی نے اشرفیاں دیتے ہوئے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا، یہ انعام اس لیے دیا ہے کہ خلیفہ ابو الحسن سے بہت خوش ہیں، کیونکہ وہ بہت شریف آدمی ہے اور پردیسیوں کو اپنے یہاں مہمان رکھتا ہے۔ ماں کی زبان سے یہ نکلنا تھا کہ ابو الحسن اچھل پڑا اور بولا، اے کمبخت بڑھیا، اب بھی تجھ کو یقین نہیں آیا کہ میں خلیفہ ہوں؟ ارے یہ اشرفیاں میں نے ہی تو تجھے بھیجی تھی، میرے ہی حکم سے خزانچی نے سرکاری خزانے سے 1000 اشرفیاں تجھے لا کر دی تھی، بول میں کون ہوں؟ اس نے کہا، تو میرا بیٹا ہے ابو الحسن۔ اب تو ابو الحسن کو اتنا غصہ آیا کہ وہ اسے پیٹنے لگا۔ وہ پیٹتا جاتا تھا اور پوچھتا جاتا تھا کہ بتا میں کون ہوں،
کیا اب بھی مجھے خلیفہ نہیں مانے گی؟ اور ہر بار اس کی ماں جواب دیتی، نہیں، تم میرے بیٹے ہو، ہم دونوں خلیفہ کی وفادار رعایا ہے۔ یہ چیخ پکار سن کر آس پڑوس کے لوگ دوڑ پڑے۔ انہوں نے اس کی ماں کو چھڑایا اور ابو الحسن سے بولے، اے ابو الحسن، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ کیا کوئی شریف آدمی اپنی ماں کو پیٹتا ہے؟ تجھے اپنی ماں کو پیٹتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ ابو الحسن نے ناراض ہو کر کہا، تم لوگ کون ہو؟ میں تم کو نہیں جانتا۔ جاؤ میری کنیزوں کو بھیجو، شیری کو بھیجو، کوتوال کو بھیجو۔ تم کو نہیں معلوم کہ میں خلیفہ ہوں؟ تم خلیفہ سے بات کر رہے ہو۔ ان لوگوں نے کہا، ہم تیرے پڑوسی ہیں اور تو ابو الحسن ہے اور یہ تیری ماں ہے۔ ابو الحسن نے کہا، تم لوگ دیوانے ہو، جھوٹے ہو۔ میں تم کو وہی سزا دوں گا جو میں نے مسجد کے امام اور اس کے ساتھیوں کو دلوائی تھی۔ اب تو ہر ایک کو یقین ہو گیا کہ ابو الحسن کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ وہ ڈرے کہ اس سے بات کرنا ٹھیک نہیں ہے، کہیں ہم کو بھی نہ مارے۔ انہوں نے فوراً پاگل خانے کے دروگا کو اطلاع دے دی۔ ذرا سی دیر میں پاگل خانے کے سپاہی آ گئے۔ وہاں اسے ایک کمرے میں بند کر دیا گیا، مگر وہ یہی کہتا رہا کہ میں خلیفہ ہارون رشید ہوں۔ اس شہر میں میرا حکم چلتا ہے، مجھے چھوڑ دو ورنہ میں تم کو سزا دوں گا۔ لیکن کسی نے اس کی پرواہ نہ کی، الٹا اس پر 50 کوڑے روزانہ پڑتے تھے۔ ابو الحسن کی ماں روزانہ پاگل خانے آتی، اپنے بیٹے کو دور سے دیکھتی۔ وہ بھی کوشش کرتی کہ کسی طرح اس کے بیٹے کی سمجھ میں آ جائے اور اس کا دماغ ٹھیک ہو جائے۔ وہ دن رات اپنے بیٹے کے غم میں روتی رہتی۔ آخر 10 دن کے بعد وہ سوچنے لگا کہ اگر میں واقعی خلیفہ ہوتا تو پھر صبح کو اس گھر میں کیوں آتا؟ میں شاہی لباس پہنے ہوتا، جعفر وزیر اور محل کی تمام کنیزیں، یہ سب لوگ کہاں چلے گئے؟ لیکن پھر اس کو خیال آتا کہ آخر کیا بات ہے، میں نے ہی جعفر وزیر سے کہہ کر ماں کو 1000 اشرفیاں بھجوائی تھیں۔ میں ابو الحسن ہوں یا خلیفہ؟ اس کی عقل کام نہ کرتی اور وہ پریشان ہو جاتا۔ وہ تمام دن انہی خیالات میں ڈوبا رہتا۔ ایک دن اس کی ماں آئی اور بولی، میرے پیارے بیٹے، تیرا کیا حال ہے؟ تیرے دماغ سے وہ ساری باتیں نکلی یا تو ابھی تک یہی سوچ رہا ہے کہ تو خلیفہ ہے؟ میرے بچے، میرے اوپر رحم کر اور اپنی اصل حالت پر آ جا۔ میں دن رات تیری طرف سے پریشان ہوں، میرا اور کوئی سہارا بھی تو نہیں ہے۔ ابو الحسن نے جواب دیا، میری پیاری ماں، مجھے اب اپنی غلطی معلوم ہو گئی ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ میں نے دراصل ایک خواب دیکھا تھا، میں خلیفہ نہیں ہوں بلکہ تمہارا بیٹا ابو الحسن ہوں۔ اب میں بالکل اچھا ہوں، مجھے گھر لے چلو۔ میں نے اپنے پڑوسیوں کو بھی برا بھلا کہا ہے، میں ان سے بھی معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ اب تو اس کی ماں بے حد خوش ہوئی اور وہ دوڑی دوڑی پاگل خانے کے دروگا کے پاس گئی۔ دروگا نے جو ابو الحسن سے بات کی تو اسے بھی یقین ہو گیا کہ اب وہ اچھا ہے اور اسے چھوڑ دیا۔ اب ابو الحسن اپنے گھر ہنسی خوشی رہنے لگا۔ تھوڑے دن ہی میں اپنے گھر میں رہنے کے بعد اس کی صحت پہلے جیسی ہو گئی۔ اس کی پیٹھ پر جو کوڑوں کے زخم تھے وہ بھی بھر گئے، لیکن گھر میں اکیلے پڑے رہنے سے اس کا جی گھبرانے لگا۔ آخر اس نے طے کیا کہ وہ پہلے کی طرح شام کو بغداد کے پل پر جایا کرے گا تاکہ مہمانوں کو اپنے گھر لا سکے۔ ایک روز وہ اپنی عادت کے مطابق بغداد کے پل پر جا بیٹھا۔ اتفاق سے اس روز خلیفہ ہارون رشید بھی بھیس بدل کر اپنی رعایا کو دیکھنے نکلے۔ ابو الحسن کی نظر خلیفہ پر پڑی۔ وہ دیکھتے ہی پہچان گیا کہ یہ تو وہی موصل کا سوداگر ہے جو پچھلے مہینے ملا تھا۔ ابو الحسن نے جیسے ہی اس کو دیکھا، اس کو اپنی ساری پریشانیاں یاد آ گئیں۔ اس کو پہلے ہی اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ اس کی پریشانیوں میں موصل کے سوداگر کا ہاتھ تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ سوداگر ضرور کوئی جادوگر ہے۔ ابو الحسن اس کو دیکھ کر کانپنے لگا اور دل میں کہنے لگا، یا اللہ، میرے اوپر رحم کر، مجھے یقین ہے کہ یہ کوئی جادوگر ہے۔ ابو الحسن نے فوراً اپنا منہ دوسری طرف کر لیا جیسے کہ اس نے دیکھا ہی نہیں، لیکن خلیفہ نے سوچا کہ پھر کسی ترکیب سے اس کو محل میں لے جائیں۔ چنانچہ وہ ابو الحسن کے پاس گئے اور کہنے لگے، آپ مجھے نہیں پہچانے، میں آپ کے یہاں ایک دن مہمان رہا تھا، آپ نے میری بڑی خاطر تواضع کی تھی، آج خدا نے مجھے آپ سے پھر ملا دیا، امید ہے کہ کچھ وقت آپ کے ساتھ بہت اچھی طرح گزرے گا۔ ابو الحسن نے بڑے غصے سے اپنا سر ہلایا اور بولا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کسی کو میں اپنے یہاں مہمان رکھتا ہوں اس سے دوبارہ نہیں ملتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے مجھے بڑا نقصان پہنچایا ہے، اب میں آپ پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ آپ کی وجہ سے اتنے دن دیوانہ رہا، پاگل خانے میں رہا، طرح طرح کی تکلیفیں اٹھائیں، خدا کے واسطے اب مجھے معاف کر دو۔ لیکن ایسا کیوں اور کیسے ہوا؟ خلیفہ نے حیرت سے پوچھا، جیسے انہیں کچھ پتہ نہ ہو۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے تو اپنا حال سناؤ۔
आखिर क्या बात है, शायद मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। अबुल हसन ने खलीफा को अपना सारा हाल सुनाया। खलीफा ने बड़े गौर से सुना और कहा, मेरे अजीज दोस्त, मेरी ख्वाहिश है कि आज फिर मैं तुम्हारे यहाँ मेहमान रहूं। इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा, तुम बिल्कुल परेशान ना हो। लेकिन अबुल हसन के हाल पर खलीफा को बार बार हंसी आ रही थी। अबुल हसन ने कहा, मूसल के सौदागर, शायद आप मेरी बात को मजाक समझ रहे हैं। ये कहकर उसने अपनी कमीज हटाई और अपनी पीठ पर जख्मों के निशान दिखाए। उन जख्मों के निशानों को देखकर खलीफा को वाकई अफसोस हुआ और उन्होंने अबुल हसन को गले लगा लिया और कहा, मेरे भाई, तुम मुझे अपने घर ले चलो, मुझे तुम्हारे साथ बड़ी हमदर्दी है। इंशाअल्लाह अब ऐसी कोई बात ना होगी और खुदा तुमको जरूर बरकत देगा। ये कहकर उन्होंने अबुल हसन को इस तरह सीने से लगाया कि अबुल हसन उनको और उनके गुलाम को अपने घर ले गया। उस रोज फिर वही हुआ। अबुल हसन ने खलीफा की खूब खातिर मदारत की, उनको अच्छे अच्छे खाने खिलाए और बेहतरीन शरबत पेश किया। बड़ी मजे मजे की बातें की। खलीफा ने मौका पाकर अबुल हसन के शरबत में वही पाउडर डाल दिया जिससे अबुल हसन को नींद आ गई। खलीफा ने गुलाम को आवाज दी और उसे इशारा किया। गुलाम उसे कंधे पर डालकर महल में ले गया और पहले की तरह उसको कपड़े बदलकर शाही लिबास में बिस्तर पर लेटा दिया गया। अगले रोज सुबह सुबह जो उसकी आंख खुली तो क्या देखता है कि वही आलीशान कमरा है, वही खूबसूरत खूबसूरत कनीजें हैं। उसकी समझ में कुछ नहीं आया कि क्या मामला है। हर तरफ से हल्के हल्के बाजों की आवाजें सुनाई दी। अबुल हसन की समझ में आ गया कि ये वही जगह है और मूसल के सौदागर ने फिर वही जादू किया है। आज ये महल, ये खूबसूरत कनीजें हैं, ये नाचना गाना है और कल मैं पागल खाने में होऊंगा जहाँ मेरी पीठ पर कोड़े पड़ेंगे। ऐ मेरे खुदा, मेरे ऊपर रहम कर, लानत हो उस मूसल के सौदागर पर, सारा मूसल शहर बर्बाद हो जाए। खुदावंद ताला उस पर अपना कहर नाजिल करे। वो बार बार आंखें खोलता और बंद करता और हर बार उसको वही मंजर नजर आता। इतने में कनीज शीरी आई और अबुल हसन के सरहाने खड़ी होकर बोली, आपके जागने का वक्त हो गया है। अबुल हसन ने कहा, तुम अपना काम करो, मैं अबुल हसन हूँ, तुम मुझे गलत समझ रही हो, मुझे माफ करो। कनीज ने कहा, आप हमारे खलीफा हैं, मुसलमानों की दुनिया के बादशाह, आप शायद कोई ख्वाब देख रहे हैं। आंखें खोलिए, मुझे देखिए, मैं आपकी खास कनीज शीरी हूँ जिसको आपने अपने साथ खाना खिलाया था। अबुल हसन ने कहा, तुम मुझसे मजाक मत करो, मैं किसी को नहीं जानता। कनीज ने कहा, ए खलीफा, सुबह हो गई है, अब दिन निकल रहा है, आपकी तबीयत खराब ना हो तो ये वक्त आपके उठने का है। मैं सच कहती हूँ, आप हमारे खलीफा है। अबुल हसन ने कहा, तुम गलत कहती हो, मैं खलीफा नहीं हूँ। मूसल के एक सौदागर ने मेरे ऊपर जादू कर दिया है जिसकी वजह से मैं मुसीबत में मुब्तला हूँ। इससे पहले भी उसने यही किया था। कनीज ने कहा, आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप पर जादू नहीं हुआ है, आप हमारे खलीफा हैं। अभी वो ये कह ही रही थी कि हर तरफ से बाजों की आवाजें आने लगी और ये आवाजें आहिस्ता आहिस्ता तेज होने लगी। अबुल हसन को यकीन सा होने लगा कि वो खलीफा है। फिर उसने अपनी उंगली शीरी की तरफ बढ़ाई और कहा, जरा इसे अपने दांतों से काटो तो पता चलेगा मैं जाग रहा हूँ या ख्वाब देख रहा हूँ। कनीज ने जो उंगली काटी तो अबुल हसन को सख्त तकलीफ हुई। अबुल हसन ने सोचा कि मैं ख्वाब नहीं देख रहा हूँ, ये सब हकीकत है। अब बाजों की आवाज और तेज हो गई और लड़कियों ने नाचना शुरू कर दिया। अबुल हसन को लेटे लेटे न जाने क्या ख्याल आया कि वो तेजी से बिस्तर से उठा और उसने कपड़े उतारकर दूर फेंके और बड़े जोरों से नाचने लगा। खलीफा पास के कमरे से ये सब कुछ देख रहे थे। उनकी हालत ये हुई कि हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। उनके लिए अपनी हंसी रोकना मुश्किल हो गया। आखिर खलीफा तड़प कर तेजी से हंसते हुए निकले। अबुल हसन को इस तरह नंगा नाचता हुआ देखकर वो जब्त न कर सके और बोले, बस करो बस अबुल हसन, अगर तुम इस तरह नाचते रहे तो मैं हंसते हंसते मर जाऊंगा। उसी वक्त नाच गाना बंद हो गया। सब गाने वालियां अपनी अपनी जगह ठहर गई और इतनी खामोशी छा गई कि सुई भी गिरती तो उसकी आवाज सुनाई देती। अबुल हसन भी ठहर गया और उसकी नजर खलीफा पर पड़ी। वो पहचान गया कि अरे ये तो वही मूसल का सौदागर है, अरे ये तो खलीफा हारून रशीद है। अब सारी बात उसकी समझ में आ गई कि ये मूसल का सौदागर नहीं था बल्कि खुद खलीफा हारून रशीद थे जिन्होंने भेष बदलकर मजाक किया था। लेकिन अबुल हसन ने इस तरह बात की जैसे वो खलीफा को ना पहचाना हो। अच्छा,
آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 10 دن تک روزانہ 50 کوڑے کھانے سے بہتر ہے کہ آدمی ہنستے ہنستے مر جائے۔ آپ کی وجہ سے میں نے یہ مصیبت اٹھائی، دیکھیے میری پیٹھ پر یہ کوڑے کے نشان۔ تم ٹھیک کہتے ہو، خلیفہ نے کہا، میں نے تمہارے ساتھ جو زیادتی کی ہے اس کے بدلے میں تم کو اتنے انعام و اکرام دوں گا کہ تم ساری زندگی مزے سے گزار سکو گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے حکم دیا کہ ابو الحسن کو بہترین لباس پہنایا جائے۔ ذرا سی دیر میں ابو الحسن وہاں بڑے اچھے لباس پہنے ہوئے کھڑا تھا۔ خلیفہ نے اسے اپنے سینے سے لگایا اور کہا، ابو الحسن مانگو، کیا مانگتے ہو؟ ابو الحسن نے بڑے ادب سے اپنا سر جھکا دیا اور کہا، جہاں پناہ، آپ کی مہربانی میری سب سے بڑی دولت ہے، اب تو میں اپنی باقی زندگی آپ کے قدموں میں گزارنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر خلیفہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے کہا، تمہاری درخواست منظور کی جاتی ہے، تم جب چاہو میرے پاس آ سکتے ہو۔ میری بیوی زبیدہ بھی تم سے پردہ نہیں کریں گی، یہ عزت اور کسی کو حاصل نہیں ہے۔ یہ کہہ کر خلیفہ نے ابو الحسن کو 10,000 اشرفیاں دی اور شاہی محل کے پاس رہنے کے لیے ایک مکان دے دیا۔ اس کے بعد ابو الحسن کو اپنی ماں یاد آئی۔ وہ بڑی عزت کے ساتھ اپنی ماں سے ملنے کے لیے گیا اور اس نے سارا حال بیان کیا اور اسے بتایا کہ ہمارا مہمان موصل کا سوداگر نہیں تھا، بلکہ موصل کے سوداگر کے بھیس میں خود خلیفہ ہارون رشید تھے، اور انہوں نے ہی مجھ سے مذاق کیا تھا اور ایک دن کے لیے مجھے خلیفہ مقرر کر دیا تھا، اور اسی وجہ سے میں اپنے آپ کو خلیفہ سمجھنے لگا تھا۔ اب خلیفہ نے مجھے 10,000 اشرفیاں انعام کے طور پر دی ہیں اور مجھے اپنے محل کے پاس ایک مکان دیا ہے، اور اب میں خلیفہ کا خاص آدمی ہوں۔ اس کی ماں یہ سن کر بہت خوش ہوئی۔ اس کے بعد ابو الحسن پھر محل چلا گیا اور ذرا سی دیر میں اس واقعے کی خبر بغداد کے کونے کونے میں پہنچ گئی۔ اس کے بعد ابو الحسن بڑے مزے سے وہاں رہنے لگا۔ وہ سمجھدار تو تھا ہی، اس کے ساتھ ہی بڑا خوش مزاج بھی تھا۔ اپنی مزیدار باتوں سے خلیفہ اور ملکہ زبیدہ کو خوش رکھتا۔ ابو الحسن کو محل کی ایک کنیز بہت پسند تھی جس کا نام شیری تھا۔ جب ابو الحسن ملکہ زبیدہ کے پاس جاتا تو اس کنیز کو بار بار دیکھتا۔ زبیدہ نے اس کا ذکر خلیفہ سے بھی کیا۔ خلیفہ نے اس کی شادی ابو الحسن سے کر دی۔ یہ شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی، کئی روز تک دعوتیں ہوتی رہیں، ناچ گانے ہوئے۔ خلیفہ اور ملکہ زبیدہ نے بہت سا سامان جہیز کے طور پر دیا۔ اب وہ دونوں بڑے مزے میں رہنے لگے، ایک دوسرے سے بڑی محبت کرتے تھے اور بڑے عیش و آرام سے ہنسی خوشی رہتے۔ شیری جیسی صورت کی اچھی تھی ویسی ہی عادت کی بھی اچھی تھی۔ دونوں خوب ٹھاٹ سے رہتے، خوب روپیہ پیسہ خرچ کرتے۔ آخر ایک روز وہ سارا روپیہ جو خلیفہ نے ابو الحسن اور شیری کو دیا تھا ختم ہو گیا۔ ابو الحسن کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ خلیفہ سے کچھ اور روپیہ مانگے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ شیری بھی پریشان تھی، وہ بھی سوچ رہی تھی کہ ملکہ سے کیسے کہے۔ آخر ابو الحسن نے ایک ترکیب سوچی۔ اس نے بیوی سے کہا کہ آؤ ہم تم دونوں مر جائیں۔ یہ سن کر شیری ناراض ہو گئی۔ اگر ایسے بے موت مرنا چاہتے ہو تو تم ہی مرو، میں تو اس طرح مرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ابو الحسن نے کہا، تم بھی عجیب عورت ہو، میری بات پوری نہیں ہوئی اور تم لڑنے کے لیے تیار ہو گئی۔ پہلے میری بات تو سنو۔ میرا مطلب یہ ہے کہ میں اور تم سچ مچ نہیں مریں گے، ہم تو موت کا بہانہ بنائیں گے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ میں لیٹ جاؤں گا، بالکل چپ چاپ پڑا رہوں گا مردے کی طرح۔ تم میرے اوپر سفید چادر ڈال دینا تاکہ دیکھنے والا یہی سمجھے کہ جیسے میں مر گیا ہوں۔ تم میرے منہ کو قبلے کی طرف کر دینا اور پھر روتی پیٹتی، بال کھولے کپڑے پھاڑتی ہوئی محل کے اندر ملکہ زبیدہ کے پاس چلی جانا اور جاتے ہی ان کے قدموں پر گر جانا اور روتے ہوئے کہنا، ہائے ملکہ، میں کیا کروں، میرا شوہر مر گیا، میں بیوہ ہو گئی، اور خوب دہاڑے مار مار کر رونا۔ ملکہ پر تمہارے اس طرح رونے کا اور میرے مرنے کا حال سن کر بہت افسوس ہوگا۔ ملکہ یقیناً تم پر ترس کھا کر تسلی دینے کے لیے میرے کفن دفن کے لیے روپیہ دے دے گی۔ پھر تم وہ روپیہ پیسہ لے کر آ جانا اور میری جگہ اسی طرح لیٹ جانا جیسے سچ مچ مر گئی ہو، اور میں روتا چیختا ماتم کرتا خلیفہ کے پاس جاؤں گا اور خلیفہ سے کہوں گا کہ میری بیوی شیری مر گئی ہے۔ پھر تم جانتی ہو کہ خلیفہ پر کتنا اثر ہوگا۔ شیری نے کہا، اچھا اب جلدی جاؤ اور کفن لے کر آؤ۔ ابو الحسن بازار گیا اور وہاں سے کفن لے آیا، پھر قالین پر چادر بچھا کر چپ چاپ مردہ بن کر لیٹ گیا۔ شیری نے اس کا سر قبلے کی طرف کر دیا اور اس کا منہ باریک کپڑے سے ڈھک دیا۔
अब शीरी खूब चीख चीख कर रोई और बाल खोलकर धाड़े मारती हुई मलका जुबैदा के पास गई और रो रो कर अबुल हसन का जिक्र करने लगी और मलका के कदमों पर गिर पड़ी और ऐसा लगा जैसे बेहोश हो गई हो। महल की दूसरी कनीजें दौड़ी और उन्होंने शीरी पर गुलाब का अर्क छिड़का। जरा सी देर के बाद शीरी को होश आया। मलका ने तसल्ली देते हुए कहा, शीरी सब्र करो, इसके अलावा कोई चारा नहीं। अबुल हसन बड़ा अच्छा आदमी था, खुदा उसको जन्नत नसीब करे। मलका जुबैदा ने उसी वक्त शीरी को 100 अशरफियां दी ताकि अबुल हसन के कफन दफन का अच्छा इंतजाम हो जाए। अब शीरी अपने घर में आई और कमरे का दरवाजा बंद करने के बाद उसने बड़े जोर का कहकहा लगाया। अबुल हसन उसकी आवाज सुनकर उठ बैठा और अशरफियों की थैली देखकर बहुत खुश हुआ। अबुल हसन ने कहा, अब मेरी बारी है खलीफा के पास जाने की, जैसी तुम मलका के पास गई थी। देखो मैं भी कामयाब होता हूँ या नहीं। एक बार खलीफा ने भी तो मुझसे मजाक किया था, आज मुझे खलीफा से बदला लेने का मौका मिला है। ये कहकर उसने शीरी को अपनी जगह पर लेटाया और अपनी आंखों में प्याज मली और रोता हुआ खलीफा के पास पहुंच गया। खलीफा उस वक्त दरबार में थे। खलीफा और दरबार के तमाम आदमी अबुल हसन को इस हाल में देखकर घबरा गए, क्योंकि उन्होंने इससे पहले उसे कभी इस हाल में नहीं देखा था। अबुल हसन खलीफा को देखकर और जोर से रोया। हाय मेरी प्यारी शीरी, अब मैं तुझे कहाँ पाऊंगा। ये सुनकर खलीफा समझ गया कि शीरी का इंतकाल हो गया। खलीफा की आंखों में आंसू आ गए। दरबार के सब लोग रोने लगे। खलीफा ने कहा, अबुल हसन मेरे भाई, मुझे भी तुम्हारी बीवी की मौत का बहुत गम है, लेकिन खुदा की मर्जी में कौन दखल दे सकता है। सच्ची बात यह है कि शीरी जैसी औरत और कहाँ मिल सकती है। लेकिन मैं तुमसे यही कहूंगा कि अब सब्र करो और इस वक्त उसके कफन दफन का इंतजाम करो। उसके बाद खलीफा ने वजीर जाफर से कहा कि खजानची से कहकर फौरन 100 अशरफियां दे दो ताकि शीरी के दफन करने का इंतजाम हो सके। अब अबुल हसन ये 100 अशरफियां लेकर अपने घर में दाखिल हुआ और उसने कहकहा लगाते हुए शीरी को उठाया और कहा, देखो तुम ही मलका से अशरफियों की थैली लेकर नहीं आई, मैं भी खलीफा से 100 अशरफियां लेकर आया हूँ। वो दोनों बेहद खुश हुए। उधर खलीफा जल्दी से दरबार का काम खत्म करके मलका जुबैदा के महल में गए। वहाँ क्या देखते हैं कि जुबैदा मसेरी पर पड़ी हुई है और बेहद गमगीन है। खलीफा ने कहा, मेरी प्यारी मलका उदास मत हो, खुदा की मर्जी में कौन दखल दे सकता है। मैं जानता हूँ कि शीरी की मौत का सदमा तुमको बहुत होगा, लेकिन अब क्या किया जाए, सब्र करो। मैं जानता हूँ कि तुम शीरी से कितनी मोहब्बत करती थी। मलका ने कहा, जहाँ पन्हा आप गलत समझे, मेरी कनीज शीरी खैरियत से है, मौत तो अबुल हसन की हुई है। हाय बेचारा अबुल हसन, कितना अच्छा आदमी था, खुदा उसको जन्नत में जगह दे। खलीफा ने कहा, अबुल हसन की मौत का गम मत करो, अबुल हसन तो अच्छी तरह है, मौत तो शीरी की हुई है। अबुल हसन ने अभी खुद आकर मुझे इत्तला दी है ताकि वो शीरी को दफन करने का इंतजाम करे। मुझे भी शीरी की मौत का बेहद अफसोस है, वो तुमसे कितनी मोहब्बत करती थी। मलका जुबैदा ने कहा, जहाँ पन्हा वैसे तो आपकी आदत है कि अक्सर मजाक करते हैं, लेकिन ये वक्त मजाक का नहीं है। ये मेरी कनीज नहीं मरी, बल्कि अबुल हसन की मौत हुई है। आप खुद सोचिए कि आपका अपना आदमी अबुल हसन मर गया है और आप गलती से शीरी को मुर्दा समझ रहे हैं। अब खलीफा को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने नाराज होकर कहा, जुबैदा तुमको मेरी बात का यकीन क्यों नहीं आता? अबुल हसन जिंदा है और बिल्कुल ठीक है, वो खुद मेरे पास अपनी बीवी की मौत की इत्तला देकर गया है। जुबैदा ने कहा, यह बिल्कुल गलत है, मैं हरगिज नहीं मान सकती। अभी 1 घंटा पहले शीरी मेरे पास आई थी रोती पीटती हुई, मैंने खुद उसे 100 अशरफियां दी हैं। मुझे बिल्कुल यकीन है कि अबुल हसन मरा है। आप या तो गलत समझ रहे हैं या फिर मुझसे मजाक कर रहे हैं। अब तो खलीफा का गुस्सा और बढ़ गया। उसने अपने खास गुलाम को आवाज दी और कहा, जाओ अबुल हसन के घर और ये देख कर आओ कि कौन मरा है और फौरन यहाँ आकर इत्तला दो। जब वो गुलाम चला गया तो खलीफा ने कहा, जुबैदा अभी तुमको मालूम हो जाएगा कि कौन सच्चा है और कौन झूठा। जुबैदा ने कहा, मुझे पहले से यकीन है कि शीरी जिंदा है और अबुल हसन मर गया है, इसलिए कि मैंने शीरी को अपनी आंख से देखा है, अपनी आंख से। खलीफा के हुक्म के मुताबिक गुलाम अबुल हसन के यहाँ गया। अबुल हसन अपने मकान की खिड़की से देख रहा था। उसे यकीन था कि खलीफा और मलका में बहस होगी और वो जरूर किसी न किसी को सच्ची बात मालूम करने के लिए भेजेंगे। इसलिए जैसे ही अबुल हसन ने गुलाम को अपने घर की तरफ आते हुए देखा, वो समझ गया कि खलीफा ने इस गुलाम को भेजा है। उसने शीरी से कहा, शीरी
तुम जल्दी से चुपचाप कफन में मुंह छुपाकर पड़ जाओ। शीरी उसी तरह लेट गई। जरा सी देर में गुलाम भी आ गया। उसने कहा, अबुल हसन, एक अजीब बात है। मलका जुबैदा कहती हैं कि तुम मर गए हो, तुम्हारी बीवी जिंदा है। खलीफा ने मुझे सही बात मालूम करने के लिए भेजा है। अबुल हसन ने कहा, तुम खुद अपनी आंख से देख लो कि मैं कितनी मुसीबत में मुब्तला हूँ। मलका भी सच कहती हैं कि शीरी के बगैर मैं मुर्दे से भी ज्यादा मुर्दा हूँ, और शीरी इतनी अच्छी औरत थी कि मर जाने के बाद भी उसका नाम महल में जिंदा रहेगा। वो गुलाम शीरी का मुंह कफन में ढका हुआ देखकर चला गया और खलीफा से बोला, जहां पनाह, अबुल हसन तो खैरियत से है, लेकिन उसकी बीवी जरूर मर गई है। मैं उसकी लाश कफन में लपटी हुई देखकर आया हूँ, लेकिन बीवी की मौत का असर अबुल हसन पर भी बहुत है और वो बहुत परेशान है। मलका ने कहा, मैंने थोड़ी देर पहले खुद अपनी आंख से शीरी को देखा है, मैं कैसे मालूं कि वो मर गई है? तुम्हारा गुलाम झूठा है, मैं इसकी बात नहीं मान सकती। ये कहकर उसने अपनी एक कनीज को बुलाया और उसे हुक्म दिया कि जाओ, जाकर देख कर आओ कि कौन मरा है। ये कमबख्त गुलाम झूठ बोलकर खलीफा को खुश करने की कोशिश कर रहा है कि वो सच्चे हैं और मैं झूठी हूँ। कनीज ने कहा, हमने तो खुद थोड़ी देर पहले शीरी को आपके पास रोते पीटते देखा था, वो इतनी जल्दी कैसे मर सकती है? मौत तो अबुल हसन की हुई है। जुबैदा ने कहा, मैं क्या करूं, खलीफा को यकीन नहीं आता, इसलिए तो मैं तुमको भेजती हूँ, तुम देख कर आओ और सही बात पता कर कर आओ। फिर जुबैदा ने खलीफा से कहा, अगर आप इजाजत दें तो मैं भी अपनी कनीज को भेजकर मालूम कर लूं, आपका गुलाम तो झूठा है। खलीफा ने कहा, तुम मेरी बात क्यों मानने लगी? उन्होंने कनीज को हुक्म दिया कि जाओ, तुम भी देख कर आओ। इधर अबुल हसन और शीरी खिड़की में बैठे हुए देख रहे थे। वो समझ गए कि जुबैदा हरगिज गुलाम की बात नहीं मानेगी और वो अपनी किसी कनीज को भेजेंगी। इतने में उनकी नजर उस कनीज पर पड़ी जो हाल मालूम करने के लिए आ रही थी। अबुल हसन तेजी से गया और मुर्दे की तरह कफन में जाकर पड़ गया। जब कनीज दाखिल हुई तो उसने देखा कि शीरी के कपड़े फटे हुए हैं, बाल खुले हुए हैं और बुरी तरह बिलक बिलक कर रो रही है। अबुल हसन की लाश कफन में लिपटी पड़ी है। शीरी को इस हाल में देखकर उसे बड़ा दुख हुआ। उसने शीरी के सर पर हाथ फेरा और उसे तसल्ली दी और काफी देर तक उसके पास बैठी रही। फिर चलते हुए बोली, बहन, अब मैं चलती हूँ, क्योंकि खलीफा और मलका में बड़ा झगड़ा हो रहा है। मलका कहती है कि अबुल हसन मरा है और खलीफा कहते हैं कि शीरी की मौत हुई है। अब मैं मलका को इत्मीनान दिलाती हूँ कि आपकी शीरी जिंदा है। कनीज ने आकर सारा हाल मलका को सुनाया। अब तो खलीफा को भी फिक्र हुई कि आखिर ये क्या बात है। खलीफा ने कहा, हम सब झूठे हैं, अब बेहतर यही है कि हम सब अबुल हसन के घर चलें और खुद अपनी आंख से देखें कि क्या किस्सा है। जरा सी देर में खलीफा और मलका गुलामों और कनीजों के साथ अबुल हसन के घर गए। अबुल हसन और शीरी ने दूर से उन्हें आते देखा तो वो परेशान हो गए। शीरी ने कहा, अब बताओ क्या करोगे? अबुल हसन ने कहा, आओ अब हम तुम दोनों इस कफन में लेट जाएं। चुनांचे खलीफा के आने से पहले दोनों चुपचाप कफन में पड़ गए। जब खलीफा और जुबैदा आए तो वो देखकर घबरा गए। अरे, ये तो दोनों मरे पड़े हैं। जुबैदा ने बड़े दुख के साथ कहा, अफसोस कि तुम अपने शोहर की मौत की ताब ना ला सके। खलीफा ने कहा, जुबैदा, तुम गलत समझ रही हो, गम से शीरी की मौत नहीं हुई, शीरी तो पहले ही मर चुकी थी। बेचारा अबुल हसन अपनी बीवी के गम में मर गया। अब फिर दोनों में बहस शुरू हो गई। आखिर एक मर्तबा मलका ने कहा, अबुल हसन की कनीज़ें कहाँ है? उन्हें ठीक बात मालूम होगी, उन्होंने ही दूसरे की लाश पर कफन डाला होगा। खलीफा ने कहा, कहाँ है वो सब की सब? जो कोई इस भेद को खोलेगा मैं उसे 1000 अशरफियां दूंगा। जैसे ही खलीफा ने ये बात कही, अबुल हसन कफन फेंक कर उठ खड़ा हुआ और बोला, मेरे प्यारे खलीफा, आप सही कहते हैं कि मैं बाद में मरा शीरी की मौत के गम में, आप 1000 अशरफियां मुझे दें। मलका जुबैदा और उसकी कनीज़ें डर के मारे इधर उधर भागने लगी, लेकिन खलीफा सब कुछ समझ गए कि अबुल हसन ने उनसे मजाक किया है और खलीफा से पुराने मजाक का बदला लिया है। अब शीरी उठी और दौड़ती हुई मलका जुबैदा के कदमों पर गिर पड़ी और कहने लगी, मेरी प्यारी मलका, इनाम मुझे दिलवाइए, आप सच्ची हैं, इस गम ने मुझे मार डाला, मैं बाद में मरी। ये सुनकर मलका को भी हंसी आ गई और वो भी बात समझ गई। उसके बाद अबुल हसन ने सारा वाकया सुनाया, जिसको सुनकर खलीफा को सच्ची बात मालूम हो गई। अब फिर खलीफा को बड़े जोर की हंसी आई और वो बोले, अबुल हसन, तुम मुझे हंसाते हंसाते मार डालोगे। उसके बाद खलीफा ने शीरी और अबुल हसन को 1000 अशरफियां दी और हुक्म दिया
کہ آئندہ سے ابو الحسن کو ہر مہینے 1000 اشرفیاں تنخواہ کے طور پر دی جائے تاکہ پھر ان کو مرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ خلیفہ اور ملکہ کو ایسا محسوس ہوا کہ جیسے ابو الحسن اور شیری کو دوبارہ زندگی مل گئی ہے، اور وہ بے حد خوش ہوئے۔ ان کی محبت بھی بڑھ گئی۔ پھر تو ابو الحسن اور شیری دونوں مزے میں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ پیارے دوستو، کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والے نئے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکیں۔ شکریہ۔